اور اب خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے، جہاں سیکرٹری زراعت پنجاب افتخار علی سہو نے ایک جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سیکرٹری زراعت پنجاب کا کہنا تھا کہ بہاولپور ڈویژن کو صوبے میں کپاس کی کاشت کے حوالے سے نہایت اہم مقام حاصل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی جانب سے امسال بہاولپور ڈویژن میں کپاس کی کاشت کے حوالے سے ہدف مقرر کیا گیا ہے، اور یہ ہدف 18,69,000 ایکڑ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کپاس کی فصل کا ہدف حاصل کرنا ایک چیلنجنگ ٹاسک ہے، اس حوالے سے تمام عملہ اور افسران کو محنت اور جان فشانی سے کام کرنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ کپاس کی کاشت کے حوالے سے غلط اعداد و شمار پیش کرنے والے افسران اور عملہ کے خلاف سخت تادیبی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ عملہ کی کمی کو دور کرنے کے لیے ریٹائرڈ اسسٹنٹس لگائے جائیں گے۔ سیکرٹری زراعت پنجاب کا یہ بھی کہنا تھا کہ شدید گرم موسم کے باعث کسانوں کی کپاس کی کاشت کے حوالے سے رہنمائی کرنے کا خصوصی ٹاسک سر انجام دینا تمام عملہ اور افسران کا فرض بنتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اس بات پر توجہ دے رہے ہیں کہ کسانوں کو بہتر رہنمائی فراہم کی جائے، اور اس حوالے سے پنجاب حکومت بھی پرعزم ہے۔ سیکرٹری زراعت پنجاب کا کہنا تھا کہ صوبے میں فصلات کی بہتر پیداوار حاصل کرنے کے حوالے سے پنجاب حکومت نے ایک جامع منصوبہ بندی تیار کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسانوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنا اور ان کی مشکلات کو حل کرنا پنجاب حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اس موقع پر سیکرٹری زراعت پنجاب کا یہ بھی کہنا تھا کہ کسانوں اور کاشتکاروں کو زیادہ سے زیادہ بہتر رہنمائی فراہم کرنے کے لیے تمام افسران اور عملے کو اپنا کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے۔ اس موقع پر سیکرٹری زراعت نے کہا کہ محکمہ زراعت ہر وقت کسانوں کی خدمت کے لیے حاضر ہے۔